ماضی کے مقبول بالی ووڈ ڈانسر و مزاحیہ ہیرو گووندا کو 3 دن بعد ہسپتال سے ڈسچارج کر دیا گیا۔ گووندا 3 دن قبل اپنے ہی پستول کی صفائی کرتے ہوئے اتفاقی گولی لگنے سے زخمی ہو گئے تھے۔ گووندا کو پاؤں میں گولی لگی تھی، جسے فوری طور پر ممبئی کے نجی ہسپتال پہنچایا گیا تھا، جہاں ایمرجنسی میں ان کا آپریشن کر کے ان کی گولی نکال دی گئی تھی۔ اگرچہ پہلے ہی دن ڈاکٹرز نے واضح کیا تھا کہ گووندا کی طبیعت خطرے سے باہر ہے، تاہم اس کے باوجود انہیں 3 دن تک ہسپتال میں رکھا گیا۔ 3 دن بعد گووندا 4 اکتوبر کی دوپہر کو ہسپتال سے ڈسچارج کیا گیا اور ان کے ہسپتال سے باہر آنے پر ان کے ہزاروں مداح باہر جمع ہو گئے۔ گووندا نے ہسپتال سے ڈسچارج ہونے کے بعد مداحوں سے بات کرتے ہوئے نیک خواہشات کرنے پر ان کا شکریہ بھی ادا کیا۔ گووندا کے ہسپتال سے ڈسچارج ہونے اور انہیں دیکھنے کے لیے آنے والے ہزاروں مداحوں کو دیکھ کر اداکارہ کی نوجوان بیٹی جذباتی ہو گئیں اور وہ والد کے ہسپتال سے باہر آنے پر رو پڑیں۔ رپورٹ HTN کھاریاں۔